अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, डॉक्टर हमजा चीमा आपकी खिदमत में हाजिर है एक नई वीडियो के साथ। मुझे आपको वीडियो पसंद आएगी, अगर पसंद आए तो कमेंट्स करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। फेसबुक पेज को आप फॉलो भी करें, क्योंकि ये वीडियो जो है वो फेसबुक पेज पे भी आप सुन सकते हैं, देख सकते हैं। नाज़रीन इकराम, आपसे आज का पहला मौजू जो है वो हमारा फ़लस्तीन होगा। फ़लस्तीन में इस वक्त क्या हो रहा है, फ़लस्तीन के सहाफ़ी, फ़लस्तीन के बच्चे, फ़लस्तीन के सदर जो है या वज़ीर-ए-आज़म जो है वो क्या इस वक्त सोच रहे हैं, इसके बारे में भी आपको आज बताऊंगा। बल्कि उनकी ओरिजिनल आवाज़ में कोशिश करूंगा आपको सुनवाऊं, वो क्या कह रहे हैं, इमरान खान के बारे में उन्होंने क्या कहा था। ये सारी बातें इसमें डिस्कस होंगी आज के इस मौजू में। दूसरा मौजू हमारा है असद उमर का बयान, और असद उमर ने क्या कहा है ये भी आपको बताएंगे। कप्तान के हक में बोल पड़े हैं, ये भी आपको बताएंगे। और फिर हमारा मौजू है प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल, जो फैसला है उसका, उसके हवाले से जो नवाज शरीफ हैं जो मुल्क में आना जा रहे हैं उनके पे ये इसके क्या असरात मरतब होंगे, इस पर भी हम बात करेंगे। ख़वातीन हज़रात, सबसे पहले हम आज के मौजू पहले मौजू पे आते हैं जो फ़लस्तीन का है। आपको मालूम है कि फ़लस्तीन का जो मौजू है, फ़लस्तीन का जो मसला है, ये अरसा दराज से सालों साल चल रहा है। इसराइल ने नाजायज़ कब्जा किया हुआ है फ़लस्तीन पे। पिछले दिनों अचानक फ़लस्तीन के जो मुजाहिदीन हैं उन्होंने इसराइल पे हमला कर दिया और अब तक किए जा रहे हैं, और हज़ारों की तादाद में उनके जो जनरल हैं और या उनके जो आला फौजी अफसरान हैं उनको उन्होंने पकड़ा हुआ है। वहाँ के जो सिविलियन हैं उनको भी पकड़ा हुआ है। बड़ी खतरनाक सूरत हाल है वहाँ पर। इसराइली जहाज जो है वो नाजायज फायरिंग कर रहे हैं और मासूम लोगों पे, मासूम बच्चों पे, मासूम औरतों पे फायरिंग कर रहे हैं, उनको जख्मी कर रहे हैं, और हजारों की तादाद में नाज़रीन किराम जख्मी जो है वो हो चुके हैं, हॉस्पिटल्स में पहुंच चुके हैं। बड़ी सूरत हाल गंभीर है। मैं आपको सुनाना चाह रहा हूँ, एक अरब साफ़ी हैं, वो इमरान खान के बारे में क्या कह रहे हैं। इमरान खान का जो बयानिया था फ़लस्तीन पे, उसके बारे में क्या कह रहे हैं, मैं आपको सुनाना चाहता हूँ उनकी ओरिजिनल आवाज़ में। सुनिएगा। When Imran Khan kept using the OIC over and over again, Kashmir, Palestine, UN, Islamophobia, the Emiratis and the Saudis became very frustrated and annoyed because bin Salman did not want to be called up on with regards to Muslim duties at the time in which he was flirting with normalization with Israel. UAE had already normalized. So when Imran Khan was toppled by eventually in Pakistan, one of the things that Saudi did was they received the generals, some of the generals in Saudi Arabia, in a clear sign to say, we're happy with what is going on, we have no problem. The second example, when Imran Khan kept using the OIC over and over again, Kashmir, Palestine, UN, Islamophobia, the Emiratis and the Saudis became very frustrated and annoyed because bin Salman did not want to be called up on with regards to Muslim duties at the time in which he was flirting with normalization with Israel. UAE had already normalized. So when Imran Khan was toppled by eventually in Pakistan, one of the things that Saudi did was they received the generals, some of the generals in Saudi Arabia, in a clear sign to say, we're happy with what is going on, we have no problem. जी, ये अरब साफ़ी हैं और ये कह रहे थे कि इमरान खान ने जो कश्मीर और इस तरह के मौजू जो थे उन पे एक वाज़ेह स्टैंड लिया था, और इस स्टैंड में और इसी स्टैंड की पैदाइश में उनको हुकूमत से निकाला गया और रजीम चेंज की गई। और इनमें सबसे ज़्यादा आपको बता दूं नाज़रीन किराम, सबसे ज़्यादा जो मुल्क थे पेश थे मुल्क, वो ये इसराइल ही था जिन्होंने इमरान खान को रजीम चेंज के नतीजे में फारिग करवाया है। सबसे ज्यादा खतरा इमरान खान से था, अमेरिका को, इसराइल को। इमरान खान से सबसे ज्यादा खतरा था क्योंकि वो तवाना आवाज थी और वो दलेराना आवाज थी जो इन सब मुल्कों को वो करते थे, कहते थे। अक़वाम मुत्तहिदा को अगर आप अक़वाम मुत्तहिदा की हिस्ट्री उठा कर देख लें, इतनी तवाना आवाज जो है वो किसी पाकिस्तानी लीडर ने नहीं उठाई है। और जितनी इमरान खान ने उठाई थी इस्लामिक ब्लॉक को, ओआईसी को बुलाने का 2 दफा पाकिस्तान के अंदर ओआईसी का इजलास थोड़े 1-2 महीने के अंदर अंदर इमरान खान ने बुलाया था। तो इस हवाले से ये साफी कह रहे थे कि इमरान खान की आवाज जो है वो तवाना थी, इमरान खान की आवाज जो है
وہ مضبوط تھی. کشمیر کا ایشو ہو یا فلسطین کا ایشو ہو, عمران خان کو آج پورا عرب جو ہے وہ یاد کر رہا ہے. تو آئیے ایک اور میں آپ کو بتاؤں, ایک اور بچہ ہے جو مسلم امہ سے اس وقت اپیل کر رہا ہے. وہ کیا اپیل کر رہا ہے؟ عربی میں تھوڑا سا آپ کو اس کا بعد میں آپ کو بتا دوں گا, وہ سنیے وہ بچہ کیا کہہ رہا ہے. ناظرین, اس بچے نے بڑی خوبصورتی سے فلسطین کے جو مظالمین فلسطین پہ جو ظلم ہو رہے ہیں اس کو خوبصورت انداز میں اس نے بیان کیا ہے اس بچے نے. اور اس بچے نے بتایا ہے کہ ہمارے اوپر کتنے ظلم کیے جا رہے ہیں اور ہم ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں. ہمارے بچوں کو قتل کیا جا رہا ہے, خواتین کو بے عزت کیا جا رہا ہے, اور اس کے علاوہ ہمیں قتل کیا جا رہا ہے, ہمارے بچوں کو ہمیں یتیم کیا جا رہا ہے, ہماری زمینیں چھین لی جا رہی ہیں. اور اس قسم کی بہت ساری باتیں اس بچے نے کی ہیں, اور مسلمانوں سے اس نے اپیل کی ہے کہ آپ آگے بڑھیں اور ہماری جو ہے مدد کریں. اس طرح ایک بات اور میں آپ کو سنانا چاہ رہا ہوں, جو حماس کے وزیر اعظم ہیں انہوں نے پاکستانی قوم سے کیا اپیل کی ہے, وہ بھی آپ سنیں. المسلم المناصر المؤيد الداعم المساند لإخوانه في فلسطين وللمقاومة المباركة في بيت المقدس وأكناف بيت المقدس. أوجه لكم تحية الفخر والاعتزاز من على أرض فلسطين المباركة يا شعب باکستان. جی یہ تو حماس کے وزیر اعظم تھے جو پاکستانی عوام سے پاکستان سے یہ اپیل کر رہے تھے کہ وہ جو فلسطین کی مدد کے لیے آئیں. اس کو یہ نہیں پتا ہے کہ پاکستانی عوام تو تیار ہے لیکن پاکستانی حکومت جو ہے وہ تیار نہیں ہے. وہ اس حوالے سے تیار نہیں ہے کہ کیونکہ وہ کسی کے اشاروں پہ ناچتی ہے جب تک ان کے اشارے نہیں ہوں گے, اور وہ اشارے ہیں جو اسرائیل کے ساتھ ہیں. امریکہ کی بات ہو رہی ہے, امریکہ جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ ہے, واضح بیان دے چکا ہے اسرائیل امریکہ کہ وہ اسرائیل کی پوری مدد کرے گا, وہ ہمیشہ سے مدد کر رہا ہے اسرائیل کی. لیکن اس وقت اسرائیل کا جو ہے وہ بہت زیادہ کمزور ہو چکا ہے, وہاں سے لوگ بھاگ چکے ہیں. ناظرین آئیے دوسرے موضوع کی طرف چلتے ہیں. اسد عمر کا بیان میں آپ کو سنانا چاہ رہا ہوں کپتان کے حق میں. اسد عمر نے یہ سارے بیانیے جو دیے گئے ہیں, ٹی وی پہ انٹرویو دیے گئے ہیں, ان پہ سواگا پھیر دیا ہے. سواگا اس طرح پھیرا ہے
کہ اسد عمر نے کہا ہے کہ کسی قسم کی میٹنگ کے اندر عمران خان نے کبھی بھی کسی کو یہ جو انٹرویو میں زبردستیاں کی گئی ہیں، بندوق کی نوک پہ لوگوں سے کہا گیا کہ یہ بیانیہ دے اور یہ بیانیہ عمران خان کے خلاف دیں کہ عمران خان نے ہمیں یہ فوجی تنصیبات پہ حملہ کرنے کا کہا ہے، یا جس طرح بھی جو بیانیہ آپ نے عثمان ڈار اور صداقت عباسی کا سنا ہے، یہ اسد عمر نے کہا کہ ہمیں اس کا کسی قسم کا کوئی نہیں کہا گیا، یہ بیانیہ جھوٹا ثابت ہو گیا۔ جی آج کے تیسرے موضوع پہ ہم بات کرتے ہیں۔ آج کا تیسرا موضوع جو ہے وہ نواز شریف ہے۔ نواز شریف ملک میں آنا چاہ رہے ہیں۔ کل سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی آیا ہے، معذرت چاہتا ہوں، کل سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی آیا ہے۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے نتیجے میں جو اپیل کا حق ہے وہ اب کسی کو نہیں دیا جائے گا۔ 8 ججوں نے اس کے حق میں فیصلہ دیا ہے، 7 نے اس کی مخالفت کی ہے، تو اب نواز شریف اپیل نہیں کر سکے گا۔ تو ناظرین کرام اب دیکھتے ہیں کہ نواز شریف لندن سے تو نکل چکے ہیں، سعودی کے بعد یو اے ای میں آئیں گے، اس کے بعد پاکستان میں ان کا آنے کا ارادہ ہے۔ اب دیکھتے ہیں وہ آتے ہیں یا نہیں، لیکن وہ اپیل کا حق نہیں رکھتے، اپیل نہیں کر سکیں گے، ان کے فیصلے ان کے حق میں نہیں ہوں گے، اور جب فیصلے ان کے حق میں نہیں ہوں گے تو پھر وہ وزیر اعظم بھی نہیں بن سکیں گے، لہذا ان کی ڈیل یہاں ہوئی کینسل، اور اب وہ وزیر اعظم نہیں بن سکیں گے، جو کہ کہا جا رہا تھا کہ اب وہ چوتھے وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ اجازت دیں، اللہ حافظ۔